بادشاہ کے در کے وزیر ہے وہ اگر چاہے تو شاہوں کو بھیک دے دے یا غریب نواز وہ اگر چاہے تو شاہوں کو بھیک دے دے ہم ایسے بادشاہ کے در کے فقیر ہیں ہم ایسے بادشاہ کے در کے فقیر ہیں خواجہ جی میری کشتی رکھنا سنبھال کر نذرانہ رکھ دیا ہوں کلیجہ نکال کر نذرانہ رکھ دیا ہوں کلیجہ نکال کر یہ تیرا کرم ہے خواجہ یہ تیرا کرم ہے خواجہ میں کیا تھا اور کیا ہو We'll be right back.
نہیں ملتا خضر میں راستہ نہیں ملتا جب تک نہ لوگے سر پہ بدنامی عاشقی کا مزا نہیں ملتا جب تک نہ لوگے سر پہ بدنامی عاشقی کا مزا نہیں ملتا پھر مجھ کو خرید کر قید و غم سے چھڑا دیا یا میرے سادات بابا یا میرے سید سادات بابا پھر مجھ کو خرید کر قید و غم سے چھڑا دیا میں پرندہ بے پردار تھا مجھے پر لگا کر اڑا دیا میں پرندہ بے پردار تھا مجھے پر لگا کر اڑا میں پھر سجی ہوئی ہے میرے سید سادات بابا کی یا میرے سید سادات میں پھر سجی ہوئی ہے میرے سید سادات کی خیرات بٹ رہی ہے سید سادات کے نام کی خیرات بٹ رہی ہے سید سادات کے نام کی اج دل اپنا فدائی کا بڑا نہیں پڑے گا فدائی کا بڑا نہیں پڑے گا